अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असरा बरकत से मुखातिब है। नाज़रीन, ये कोई खातून है, इसका रोला पड़ा हुआ है और ये किधर से आ रही है, क्या कर रही है, कौन इसे लेकर घुमा रहा है पूरी दुनिया, ये आपके सामने रखते हैं। फिर नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर मजीद फोर्स भेजी जा रही है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले पेशावर तारीखी क्राउड आया है नाज़रीन, बहुत मैसिव क्राउड। एक दफा फिर महसूस हुआ कि वाक़ितन इमरान अहमद खान नियादी का जलसा है। यानी ऐसा हो नहीं सकता कि इमरान खान आवाज़ दे और अवाम ना निकले। ये बात और है कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप मुकम्मल लेला लीडरशिप है, इनके बस की नहीं है, या बल्कि शायद ये मान चुके हैं, ये तस्लीम कर चुके हैं। इनका एक्सप्रेशन ये बताता है कि भाई हमें आवाम से लेना देना नहीं है। ये शायद इस बात पर कन्विंस हो चुके हैं कि इन्होंने भी ये पिछले दरवाजे से अंदर आना और पिछले दरवाजे से बाहर नहीं करना है। तो एक स्पाइनलेस किस्म की लीडरशिप नाज़रीन, वो जज्बा ही नहीं है, वो जोश ही नहीं है, वो बात ही नहीं है, वो दम ही नहीं है, बल्कि डिस्क्रेडिट ही है बहुत सारे लोग। यानी इनकी लेजिटिमेसी ही नहीं है। इनकी गुफ्तगू के अंदर नाज़रीन वो होती है ना एक मॉरल अथॉरिटी, वो अथॉरिटी अपनी लीडरशिप खो चुकी है। बहरहाल नाज़रीन, क्राउड बहुत मैसिव था। ये वीडियो में आपको साथ साथ दिखा रहा हूं। बहुत बड़ी तादाद में लोग नाज़रीन पूरे खैबर पख्तूनख्वा से, पंजाब से बेशुमार लोग वहां पर पहुंचे हैं। पूरे पाकिस्तान से लोग वहां पर पहुंचे हैं। ये बात और है कि इंतजाम बहुत खराब थे, बल्कि जो साफी रिपोर्ट कर रहे हैं वो आपको बताते चार्ज क्राउड था। यानी नारे लगा रहा था, खड़ा था, आवाजें निकाल रहा था, इमरान खान को बुला रहा था, वहां पर ये कह रहा था कि हडियाला जेल की तरफ हमने जाना है। फिर ये भी लोग ये बार बार मुतालबा कर रहे थे कि 26 नवंबर को एक दफा फिर हम डी चौक की तरफ जाएंगे, डी चौक की कॉल दें। और बकायदा से उन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया, खड़े होकर जज्बात का इजहार किया, मोबाइल फोन की लाइटें जलाई हैं। ठीक उन्होंने वो जो एक रवायती रंग होता है तहरीक इंसाफ के जलसों का, वो एक रवायती रंग नजर आई, वो एनर्जी नजर आई है, वो करिश्मा नजर आया है, वो मुस्कुराहटें वो कह के नजर आए हैं, वो झूमना, पाकिस्तान के झंडे लहराना, तहरीक इंसाफ के झंडे लहराना, वो सारी चीजें हमने पेशावर के अंदर देखी हैं। और जाहिर है एक सुबह से ये सारे लोग निकले हुए थे काफिलों के साथ। चूंकि बड़े काफिले हों तो रश ज्यादा होता है, आपको काफी टाइम लग जाता है, लेकिन उसके बावजूद टाइमली लोग पहुंचे और एक बहुत बड़ा मैसिव शो, यानी इसके जो ऑप्टिक्स हैं बहुत मैसिव हैं। पाकिस्तान का मीडिया नाजरीन, ये ऐसा कोई, मैं माफ कीजिएगा, मैं सख्त अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, लेकिन ये ऐसा कोई नाजरीन मीडिया है, आजाद कश्मीर के अंदर जो सूरत बनी हुई है वो रिपोर्ट नहीं कर रहा। पेशावर में जलसा है वो रिपोर्ट, जो जहां पर भी आवाम होती है ये मीडिया आंखें बंद कर देता है। ये मीडिया नींद की गोलियां खा लेता है, ये मीडिया कुछ सूंघ करके ये नीचे लेट जाता है, ये सिंगाड़े सूंघ लेता है, ये उस पर बातचीत नहीं करता, गुफ्तगू नहीं करता। लेकिन मैसिव जलसा था। अब नाज़रीन बहुत सारे, एक तो जलसा तो था ना, लेकिन नाज़रीन पॉलिसी स्टेटमेंट कुछ भी नहीं है। यानी प्लस जमा आप करके देखें तो आपको कुछ भी नजर नहीं आएगा कि ये कहना क्या चाहते हैं। बहरहाल आवाज उठी है एक, और वो थी नो ऑपरेशन, यानी मिलिट्री ऑपरेशन के हम खिलाफ है। मिलिट्री ऑपरेशन हल नहीं है, मसले का हल नहीं है, ये सोल्यूशन नहीं है। लेकिन इसके अलावा इमरान खान के हवाले से कोई पॉलिसी, इमरान खान की रिहाई के हवाले से कोई पॉलिसी, सियासी क्राइसिस क्रिएट करने की कोई पॉलिसी, जीरो बटा सन्नाटा, ठन ठन गोपाल, कुछ भी नहीं था। जज्बाती तकरीर, जज्बाती गुफ्तगू, कोई कह रहा है मैं डायरेक्ट पिंडी से मुखातिब हूं, कोई कहता है फील्ड मार्शल साहब आसिम लाए तो आप बताएं, कोई कहता है मैं उधर मुखातिब हूं, कोई कहता है मैं इधर मुखातिब हूं, किसी को कुछ पता नहीं था। टंग टपाओ पॉलिसी बेशुमार लीडर्स की थी। जुनैद अकबर साहब नाज़रीन बोले हैं, उन्होंने कहा कि किसी भी सूरत ऑपरेशन हमें मंजूर नहीं है, और अगर मिलिट्री ऑपरेशन करना भी है तो सबसे पहले उन जर्नैलों को और उन सेक्टर कमांडर्स को लेकर आओ जिन्होंने जनाब इनके साथ मुआहदे किए हैं, और जो इनके साथ जिन्होंने लाकर इन्हें आबाद किया, और ये सारी चीजें। फिर उन्होंने कहा कि जनाब हमें शख्सियात से नफरत है, हमें इदारों से नफरत नहीं है, ये हमारे इदारे हैं। फिर उन्होंने कहा कि अगर आप हमारे शहीदों को शहीद मानोगे तो हम तुम्हारे शहीदों को शहीद मानेंगे, नहीं तो बेशक तुम उल्टा लटका दो, मैं कसम खुदा कि तुम्हारे शहीदों को शहीद नहीं मानूंगा। फिर उन्होंने कहा कि मैं थूकता हूं एफआईआर के ऊपर, मैं थूकता हूं एफआईआर करवाने के ऊपर। उन्होंने कहा कि बेशक लीक करो हमारी वीडियोस, जो मर्जी करना है करो, अगर हमें नंगा करोगे तो हम तुम्हें नंगा करेंगे, हम तुम्हें और ज्यादा जलील करेंगे। तो बड़ी सख्त इन्होंने बातचीत की है। उन्होंने कहा है कि जनाब इमरान खान ही इस सारी चीज को रोक सकता है और मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, लिहाजा इमरान खान। तो बहरहाल लाजमी नाज़रीन, जो जिन लोगों की मैंने तकरीरें सुनी है उसके अंदर जो क्रक्स था, अगर आप जुनैद अकबर साहब को सुने, आप अगर असद कैसर साहब को सुने, तो वो यही बातचीत कर रहे थे कि मिलिट्री ऑपरेशन के हम खिलाफ हैं। मिलिट्री ऑपरेशन मसले का हल नहीं है, ये सोल्यूशन नहीं है, और इसके लिए पॉलिटिकल डायलॉग की जरूरत है, और सबको बैठकर एक पॉलिटिकल डायलॉग करना चाहिए। अब नाज़रीन जलसे के जो इंतजामात थे और वहां पर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, शाकिर महमूद अवान साहब ये एक दिन पहले नाज़रीन पेशावर में पहुंच गए थे, बड़े प्रोमिनेंट पाकिस्तान के साथी हैं, जर्नलिस्ट हैं। इन्होंने बाकायदा से ट्वीट किया है, और ये क्या बता रहे हैं, ये मैं आपके साथ, ये लिखते हैं, जलसागाह से अभी निकला हूं, इंटरनेट सिग्नल्स ना होने की वजह से अपडेट ही नहीं दे सका। यानी जलसागाह में नाज़रीन इंटरनेट ही नहीं थी, ये फायरवॉल है, किसी ने इंटरनेट डाउन किए हुए थे, सर्विस बंद की हुई थी, समझ से बाहर। सारा जलसा कवर किया, जलसे में तकारीर की तरतीब दुरुस्त ना थी, इंतजामी मामलात में भी बहुत सुकम थे, जगह का इंतखाब दुरुस्त नहीं था,
اور وہاں پر بدبو آ رہی تھی جہاں پر، اور وہاں پر کوڑا پڑا ہوا تھا جہاں پر یہ جلسے کا انعقاد کیا گیا ہے، اور لوگ تنقید کر رہے تھے. حالانکہ ناظرین گنڈا پور صاحب کو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ انتظامات آپ نے کرنے. پھر وہ کہتے ہیں جلسہ گاہ کے داخلی راستے پر شہریوں کو بے شمار شکایات دیکھنے میں آئی. آج پولیس کا رویہ بھی شرکا کے ساتھ کچھ اچھا نہیں تھا. جلسہ گاہ مغرب کے وقت عروج پر تھا. سلمان اکرم راجہ کی تقریر کے بعد کارکن واپس لوٹنا شروع ہوئے. آج کارکن اس امید پر آئے تھے کہ عمران خان کا اہم پیغام دیا جائے گا، لیکن مایوس ہو کر واپس لوٹے. تو خان کا کوئی بھی پیغام یا عمران خان کی رہائی کے حوالے سے یا پولیٹیکل کرائسس کے حوالے سے ناظرین نہ تھے، کچھ بھی نہیں تھا. بہرحال عوام ناظرین بہت بڑی تعداد میں تھی، اور عوام آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، عمران خان کو سلوٹ کر رہی ہے، اور عمران خان کے ساتھ عوام کھڑی ہے. آزاد کشمیر کی ناظرین جو صورتحال ہے، یہ صورتحال خراب ہو رہی ہے. میں درخواست کرتا ہوں یہاں سے، پاکستان کے اداروں سے، کشمیر کے اداروں سے، شخصیات سے، کہ بھائی خدا کا خوف کریں، کوئی خدا رہا ان معاملات کو ٹھیک کریں. کشمیر کے اندر جو تجربہ کیا جانے لگا کہ طاقت کے زور سے عوام کو بٹھا دیتے، عوام کو کنٹرول کر لے، یہ نہیں ہوگا کشمیر میں. کبھی بھی کشمیر کے اندر طاقت کے زور سے ناظرین حالات کو آپ کنٹرول یا مینج یا دبا نہیں سکتے. وہاں پر لیڈر، یعنی اس وقت آپ کو ضرورت ہے ایک پولیٹیکل ڈائلاگ کی. یہ ہائی ٹائم ہے کہ آپ ایک پولیٹیکل نیگوسیشن، یعنی اس وقت پولیٹیشنز کو ناظرین سڑکوں پر ہونا چاہیے تھا. اس وقت تو ہر گھنٹے مذاکرات ہونے چاہیے تھے، ہر گھنٹے مذاکرات کی اپڈیٹ آنی چاہیے تھی. لیکن یہاں پر کیا اپڈیٹس آ رہی ہے کہ مزید 1000 بندے کی نفری بھیج دی گئی، مزید 2000 بندے بھیج دیے گئے، فلانے بندے کو اٹھا لیا گیا کیونکہ اس نے تمبر کا سوٹا اپنے پاس رکھا ہوا تھا. نہیں ہوگا، جو مرضی کر لیں آپ اس طرح سے چیزوں کو مینج نہیں کر سکتے. اور ایک اور ناظرین بہت خطرناک قسم کا اور جعلی بیانیہ بنایا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ تحریک پاکستان مخالف ہے، یا پاکستان کے عوام کی مخالف ہے، یا پاکستانی اداروں کی مخالف ہے. یہ بالکل جھوٹ ہے. آپ عوامی ایکشن کمیٹی کے کسی بھی لیڈر کو اٹھا کر دیکھ لیں، آپ اس کی گفتگو سن لیں ناظرین، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کا احسان ہم ساری زندگی نہیں بھول سکتے، پاکستان کے اداروں کا کردار ہم ساری زندگی نہیں بھول سکتے. جس طریقے سے انہوں نے کشمیر کی سوورینٹی کا اس بارڈر کے لیے اپنی جانیں دی ہیں، اپنی قربانیاں دی ہیں. اور پاکستانی فوج کے اندر ناظرین ایک بہت بڑی تعداد کشمیریوں کی ہے، اور بڑا پراؤڈ سمجھا جاتا ہے، فخریہ. یعنی آزاد کشمیر کے اندر کسی بھی جوان کی اگر پہلی چوائس ہوتی ہے تو فوج کے اندر ہوتی ہے. ایک بیانیہ خاص قسم کا گھڑ کر وہاں کا جو نظام ہے اسے نیشنل سیکیورٹی کے اس چھتری کے اندر گھسیڑا جا رہا ہے تاکہ عوام کے خلاف کوئی کریک ڈاؤن ہو اور عوام اور ادارے آمنے سامنے آئیں. چونکہ عوام تو ناظرین ہٹے گی نہیں، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ عوام پیچھے ہو، لہٰذا یہ جعلی بیانیاں گھڑا جا رہا ہے. پاکستانی عوام ناظرین اور کشمیری عوام کا ایک لازوال رشتہ ہے، ایک تعلق ہے، یہ ان کے آپس میں ایک محبت ہے، اور یہ بہت ایک مٹھاس ہے ان کے رشتے میں. جو بھی یہ تجربہ کر رہا ہے ناظرین، یہ اس چیز کو فیول کر رہا ہے، یہ اس چیز کو خراب کر رہا ہے. عوامی ایکشن کمیٹی یہ بنیادی رائٹس کے اوپر ہے، ان کے 38 مطالبات ہیں، وہ آپ جا کر پڑھیں. ان کے اندر تمام تر وہ معاملات لکھے ہوئے ہیں جن کا تعلق میری زندگی کے ساتھ ہے یا کشمیریوں کی زندگی کے ساتھ اور روزمرہ کی زندگیوں کے ساتھ. اسپتال، سکول، سڑک، ریڑا، گاڑی، ٹرانسپورٹ، اشرفیہ کی امراض کا خاتمہ، عوام تک روٹی پہنچے، عوام کی کوئی امپلائمنٹ ملے، نوکری ملے، پارلیمنٹ شفاف ہو، وہاں پر جینون لوگ پہنچے، عوام کا ووٹر پہنچے، عوام کا سپورٹر وہاں پر پہنچے، عوام کا لیڈر وہاں پر پہنچے. تو یہ پراپرلی ان کے اپنے جو مطالبات ہیں وہ موجود ہیں، لیکن سچویشن کو فیول کیا جا رہا ہے ٹیکنیکلی، سمارٹلی. کوئی نہ کوئی ہے ناظرین جو اس صورتحال کے ساتھ کھیل رہا ہے. لہذا کوئی بھی اداروں کے خلاف نہیں ہے، کوئی بھی گورنمنٹ، ایون کشمیر کی گورنمنٹ کے خلاف کوئی نہیں ہے. یہ صرف ایک عوامی حقوق کی، ایک عوامی، ایک جینون انڈیجنس گراس روٹ لیول کی ایک پولیٹیکل موومنٹ ہے. اب ناظرین یہ جو خاتون ہے کوئی، یہ ٹویٹر پر تو گالیاں دیتی ہے، لیکن یہ چوٹے لے رہی ہے شریف خاندان کے ساتھ دنیا کے ہر جگہ کی. یعنی جدھر جاتا ہے شریف خاندانی ساتھ جاتی ہے. اور یہ خاتون ہے شمع جنیجو، یہ کو مسٹر انڈیا بن گئی ہے یہ خاتون ناظرین. یہ جناب ایک تو یہ ایڈوکیٹ کرتی ہے ناجائز ریاست جو امریکہ کی ہے، اسرائیل کی. دوسرا یہ خواجہ آصف کے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد ناظرین تصویریں آ رہی ہیں، یہ شہباز شریف اور خواجہ آصف کے ساتھ کھڑی ہے، یہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، یہ مریم نواز کے ساتھ کھڑی ہے، یہ سب کے ساتھ ناظرین ملاقاتیں کر رہی ہے، اور ایسی جگہوں پر بیٹھ کر رہی ہے جو کہ بڑے سیکرٹ، یعنی ایسے رومز ہوتے ہیں جہاں پر اہم ترین گفتگو کی جاتی ہے. تو اس خاتون کی رسائی کیسے ہے ناظرین؟ یعنی نون لیگ کا یا ان کی پولیٹیکل پارٹیز کا، ان کے کارکنوں نے بڑی مار کھائی ہوئی ہے. اس مار کھائی ہوئی کارکن جس نے قیمے کے نان کھا کر اداروں کے اوپر حملہ کر دیا تھا ناظرین، اسے بھی یہ منہ نہیں لگاتے. لیکن حیران کن طور پر اس خاتون کو اتنی ایکسس ہے کہ شہباز شریف کی سیکرٹ فائلز، پرائم منسٹر آف پاکستان جی چاہے جعلی ہے، جعلی پرائم منسٹر کی سیکرٹ فائل تک اس خاتون کی رسائی ہے. یہ دستخط کر یعنی کوگی مار سکتی ہے وہاں پر. یہ اس وقت یہ ناظرین عجیب و غریب معاملہ ہے، اور یہ ان کے ساتھ ملاقاتیں کر رہی ہے، پھر یہ انہیں ملوا رہی ہے لوگوں کے ساتھ، اور یہ باقاعدہ سے کہہ رہی ہے ٹویٹر پر آ کر کے میں ایڈوکیٹ کر رہی ہوں کہ بھائی اسرائیل کو تسلیم کیا جائے. خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں میں جانتا ہی نہیں. بھائی کیسے نہیں جانتی ہے؟ آپ کے یہاں روٹیاں کھا رہی ہے، کھڑی ہے، چائے پھاڑ رہی ہے، چائے پی رہی ہے، اور عجیب ڈرامہ ہے. شری مساری صاحب نے ٹویٹ کیا، وہ کہتے ہیں they keep getting exposed by their lies.
from Foreign Office of Pakistan to Khwaja Asif. More to this sordid affair than what has come out so far. Serious concern on what covert agenda with US with a reference to the rogue entity Israel, Abraham Accord, Iran, Bagram base and cover up. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ کیا ڈرامہ کیا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے. ابراہم ایکارڈ ظاہرہ آن کارڈ ہے مڈل ایسٹ کے اندر, پھر بگرام بیس امریکہ چاہ رہا ہے, پھر فیلڈ مارشل صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی ٹرمپ کے ساتھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, ڈیفنس معاہدہ ہو رہا ہے جس کی کوئی ڈیٹیلز موجود نہیں ہے, اور پھر یہ خاتون ناظرین ہر جگہ پر موجود ہے اور باقاعدہ سے یہ کیمپین چلا رہی ہے. تو یہ ناظرین یہ سمپل نہیں ہے, یہ بہت سیریس ڈیولپمنٹ ہے, اور یہ کچھ نہ کچھ ہے ناظرین جو اس کے اندر گڑبڑ ہے, اور کچھ نہ کچھ معاملہ ہے جو باقاعدہ سے جس چیز کو یہ خاتون آگے بڑھا رہی ہے, یعنی شاید پتہ سب کو ہے بس دسدہ کوئی نہیں پیا, یا گل ود گئی, یہ مختاریہ والی بات ہے. تو یہ مسٹری وومن ناظرین پاکستان دفتر خارجہ بھی انکار کر رہا ہے, لیکن یہ سگنلنگ ہے, یہ خاص قسم کی میسیجنگ ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.